कठिन था। देखते हैं देशभक्ति पर आधारित शूरवीरों की दास्तान स्वराज सिर्फ और सिर्फ डीडी नेशनल पर रविवार सुबह 9 बजे और रविवार को ही रात 9 बजे। जब भी चूम लेता हूँ उन हसीन आँखों को, सौ चिराग अंधेरे में झिलमिलाने लगते हैं। जब भी चूम लेता हूँ, जब भी चूम लेता हूँ इन हसीन आँखों को, 100 चिराग अंधेरे में झिलमिलाने लगते हैं। जब भी चूम लेता हूँ इन हसीन आँखों को, 100 चिराग अंधेरे में झिलमिलाने लगते हैं। फूल क्या, शगुफे क्या, चांद क्या, सितारे क्या, सब रकीब कदमों पर सर झुकाने लगते हैं। सब रकीब कदमों पर सर झुकाने लगते हैं। रक्स करने लगती है मूरतें अजंता की, रक्स करने लगती हैं मूरतें अजंता की, मुद्दतों के लब बस्तागार गाने लगते हैं। रक्स करने लगती हैं, रक्स करने लगती हैं, मूरतें अजंता की, मुद्दतों के लब बस्ता गारे गाने लगते हैं। मुद्दतों के लब बस्ता गारे गाने लगते हैं। लम्हा भर को ये दुनिया जुल्म छोड़ देती है, लम्हे भर को ये दुनिया जुल्म छोड़ देती है। क्या कहना हूँ मैं शेर की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं अदायगी की तारीफ। मैंने उनकी एक और पोएम ली, सांप उसका टाइटल। आज जेल में भर देना चाहता हूँ अपनी तरफ से कि मेरी ये नज़र सिर्फ उन लोगों तक थी
जो सुनते थे इसको, लेकिन इन्होंने इसको दिखा भी दिया तो उसका असर ज्यादा बढ़ गया है। तो मेरा मकसद उसमें बहुत कामयाब हुआ इनकी मदद से। हाँ, दूध इसको पिलाया गया, पढ़े पंडितों ने कई मंत्र ऐसे, ये कमबख्त फिर से जिलाया गया। शिवालय से निकला ये फुंकारता, रगे अर्ज पर डंक सा मारता। करीब एक वीरान मस्जिद थी, मस्जिद में जा छुपा, जहां इसको पेट्रोल से गुस्ल देकर हसीन एक तावीज गर्दन में डाला गया। उछल के वो गिरजा की दहलीज पर जा गिरा, जहां उसको सोने की केचली पहनाई गई। सलीब एक चांदी की सीने पर उसके सजाई गई। हिंदू नहीं है मुसलमान नहीं, ये दोनों को मगज और खून चाटता है। बने जब ये हिंदू मुसलमान इंसान, उसी दिन ये कमबख्त मर जाएगा। उर्दू के मुमताज शायर कैफी आज़मी आजमगढ़ में पैदा हुए। वो हुसूल तालीम के लिए लखनऊ आए और उस जमाने में यहाँ की सबसे बड़ी दरसगाह सुल्तानुल मदारिस व जामिया सुल्तानिया में दाखिला लिया और यहाँ हॉस्टल की जिंदगी गुजारी। लेकिन मदरसे की तालीम और यहाँ की सख्ती पसंद न आई तो कानपुर चले गए और यहीं से उनकी शायरी का आगाज हुआ। उनकी इनकलाबी शायरी से पी.सी. जोशी बेहद मुतासिर हुए और वो अपने साथ कैफी को मुंबई ले गए। कम्यून में रहने के बाद वो जानकी कुटीर जुहू में रहने लगे। अपने जहन की खिड़कियों को हमेशा खुला रखा। उनकी जिंदगी में उस वक्त सहर हुई जब उनकी शादी शौकत से हुई। शुगुफ्तगी का लताफत का शाहकार हो तुम, फकत बहार नहीं हासिले बहार हो तुम। तुम्हारे जिस्म में पोशीदा हैं हजारों राग, निगाह छेड़ती है जिसको वो सितार हो तुम। हैदराबाद में वो आए थे और ये मालूम करके कि सरदार जाफरी, मजरू सुल्तानपुरी, कैफी आज़मी ये सब आए हुए हैं और मेरी बहन के घर में ही ठहरे हैं, तो मुझे भी ज़रा वो था, ख्वाहिश थी कि इन लोगों से मिलूं, क्योंकि ये पोएट भी हैं और बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं। तो मैं औरंगाबाद में थी जब अपने अब्बा के घर में, तो मैं गई और छोटी अपन के घर में ये लोग ठहरे थे, तो मैं भी आप जान के पास ठहर गई। तो वहाँ पर जिस रात को मुशायरा था और काफ़ी लोग जमा थे, तो मैंने भी बहुत खूबसूरत कपड़े पहने थे। मतलब ये है कि शलवार सफ़ेद, कुर्ता सफ़ेद और खौस खदा के रंग का दुपट्टा, तो वो दुपट्टा मैंने खुद रंगा था, तो बहुत अट्रैक्टिव उस वक्त मैं लग रही थी। ये बात मैं आपसे कर रही हूँ क्योंकि ये सच्चा है, सच्चाई है। तो हाँ, और मेरी जो दोस्त थी वो अख्तर भाई की बहन थी, तो हम दोनों बहुत एक दूसरे को मात दे रहे थे। तो ये हुआ कि कैफी आज़मी मुझे देखते हुए वहीं रुक गए और काफ़ी गुफ्तगू की मुझसे। तो खैर मैं तो ऐसे ही कि अच्छे शायर हैं, ये हैं करके, मगर मैंने देखा कि ये बहुत अट्रैक्टिव आदमी भी है। तो ये हुआ कि हम सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, तो कैफी जो है मुझसे बातें करने लगे कि आप उतनी दूर से आई, ये है वो है, क्या करती हैं आप, ये वो। तो हम सीढ़ियों पर बैठ गए और वहीं ये गुफ्तगू शुरू हुई।
تو میری بہن کو ایک دم ڈر لگا کہ یہ کہیں اس میں انٹرسٹ نہ لے لے، اور میرے ماموزاد بھائی سے میری شادی ہونے والی تھی، تو کہیں عثمان کو نہ دھوکا ہو جائے۔ تو آپ جان نے زور سے پکار کے بولا کہ کیفی، شوکت کی شادی 3 مہینے بعد ہونے والی ہے، تم بھی ضرور آنا۔ تو کیفی جو ہے دنگ رہ گئے، اور کچھ باتیں کرتے کرتے کہنے لگے میں تو کبھی شادی نہیں کروں گا۔ کیفی جو ہے ایک نظم پڑھ کے، وہ کتاب میں لکھ کے، کاپی میں لکھ کے بند کر کے رکھ دی تھی، کیونکہ سب نے بول دیا تھا کہ ان کے ساتھ تو تمہاری شادی نہیں ہو سکتی۔ تو شوکت کے نام، وہ چاند جس کی تمنا تھی میری راتوں کو، تم ہی وہ چاند ہو اس چاند سی جبیں کی قسم، وہ پھول جس کے لیے میں چمن چمن میں گیا، تم ہی وہ پھول ہو رخسار احمری کی قسم، تلاش جس کی میری روح شاعری کو تھی، وہ سحر و نغمہ اسی چشم کیف بار میں ہے، گھلی ہوئی ہے گلستاں کی چاندنی جس میں، وہ غنچگی اسی لب میں اسی اظہار میں ہے، لچکتا کانپتا قامت گھنے گھنے گیسو، مجسمہ ہے تو میرے حسین خوابوں کا۔ کیفی جب بمبئی جاتے ہیں تو ان کو ایک اور بہت ہی صحت مند ادبی ماحول بمبئی میں ملتا ہے، اور وہاں مزدوروں کی جو تنظیمیں ہیں ان مزدوروں کی تنظیموں کے ساتھ مل کر کے اس پوری تحریک کو آگے بڑھاتے ہیں۔ وہ کمیون میں رہتے ہیں وہاں، اور کمیون میں رہ کر کے عام لوگوں کی طرح اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا، مزدوروں کے ساتھ خود کو آئیڈینٹیفائی کرنا، مزدور بستیوں میں جا کر کے اپنی باتیں کہنا، یہ ایک بڑا کارنامہ ہے۔ اور اس کے تحت جو شاعری کیفی کی سامنے ابھر کر کے آتی ہے، مکان جیسی نظم کہتے ہیں، تعصب کے خلاف جو ہے، کمیونلزم کے خلاف جس طرح سے کیفی نے نظمیں لکھی، یہ وہیں بیٹھ کر کے اس سے جو انہیں وہ ماحول ملتا ہے اس سے طاقت حاصل کرتے ہیں۔ اور یہی نہیں بلکہ آزادی کی تحریک سے متاثر ہو کر کے، کہ ہر طرح کی ظلم و زیادتی کا مقابلہ کرنے کا جو حوصلہ ہے، اس حوصلے کے تحت جس طرح کے شعر کیفی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اعلان حق میں خطرہ دار و رسن تو ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ دار و رسن کے بعد، یہ سوال کھڑا کرتے ہیں۔ کیفی جو ہے مزدوروں کی حالت کو دیکھ کر کے کہ مکان جیسی نظم کے آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پہ نیند آئے گی، تم اٹھو میں بھی اٹھوں، تم بھی اٹھو تم بھی اٹھو، کوئی کھڑکی اسی دیوار میں کھل جائے گی، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پہ نیند آئے گی۔ اور پوری انسانی تاریخ کو جو ہے سامنے، اس کا تاریخ کا مطالعہ جس طرح سے ہے کیفی کا، کہتے ہیں کہ یہ زمین تب بھی نگل لینے کو آمادہ تھی، پری ہسٹورک پیریڈ، یہ زمین تب بھی نگل لینے کو آمادہ تھی، پاؤں جب ٹوٹتی شاخوں سے اتارے ہم نے، ان مکانوں کو خبر ہے نہ مکینوں کو خبر، ان دنوں کی جو گپھاؤں میں گزارے ہم نے، آندھیاں توڑ لیا کرتی تھی شموں کی لویں، جڑ دیے اس لیے بجلی کے ستارے ہم نے، کی یہ دیوار بلند اور بلند اور بلند، بام و در اور ذرا اور سنوارے ہم نے، اور بن گیا قصر تو پہرے پہ کوئی بیٹھ گیا، سو رہے خاک پہ ہم شورش تعمیر لیے، آج کی رات بہت گرم ہوا چلتی ہے، آج کی رات نہ فٹ پاتھ پہ نیند آئے گی۔ اس طرح کی نظمیں جو ہے وہ کیفی کہتے ہیں، اور مزدور بستیوں میں جا کر کے انہیں جو مقبولیت حاصل ہوتی ہے، یا جو کمیونل ماحول ہے، اس کمیونل ماحول کو جو ہے جس طرح سے کیفی نے اپنے ہاں اس کی عکاسی کی ہے، بہت کم آپ کو یہ ملے گا۔ کیفی اعظمی کی شاعری کے 4 مجموعے شائع ہوئے: جھنکار، آخر شب، آوارہ سجدے اور ابلیس کی مجلس شورا، اور فلمی گیتوں کا مجموعہ میری آواز سنو۔ بعد میں ان کی کلیات کیفیات کے نام سے منظر عام پر آئی۔ ان پر بہت سے مستند قلمکاروں نے کتابیں تحریر کی
اور ان کی شعری خدمات کا اعتراف کیا۔ ان کی کتاب آوارہ سجدے کے خلاف کچھ شدت پسند افراد نے مخالفت کی اور کتاب کو ضبط کرنے کے ساتھ انہیں جیل میں ڈالنے کا مطالبہ بھی کیا۔ کیفی صاحب کا جو کریٹو پروسیس تھا وہ دنیا سے نرالا تھا۔ عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جب کوئی شاعر لکھ رہا ہوتا ہے یا کوئی رائٹر لکھ رہے ہوتے ہیں تو پورے خاندان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ بہت اہم کام کر رہے ہیں اور اس لیے دبے پاؤں ان کے کمرے کے سامنے سے جاؤ اور بالکل بھی شور مت مچاؤ۔ لیکن ابا کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوتا تھا۔ وہ جب لکھ رہے ہوتے تھے تو ہمیشہ ان کی اسٹڈی کا دروازہ کھلا رہتا تھا تاکہ ان کو اس بات کا احساس رہے کہ اور باقی کے کمروں میں کیا چل رہا ہے۔ زور زور سے ریڈیو بجتا تھا، زور زور سے ہنسنے کی آوازیں آتی تھیں، بہت سارا شور مچتا تھا اور ان کو اس شور سے ذرا بھی ڈسٹرب نہیں ہوتے تھے۔ بلکہ مجھے یاد ہے کہ ایک بار مجھے ایسا لگا کہ ان کے کمرے کا ان کی اسٹڈی میں جہاں ان کا ڈیسک رہتا تھا، رائٹنگ ٹیبل، وہ اس طرح سے تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ ان کو بہت ڈسٹربنس ہوتی ہوگی، تو میں نے وہ اس کو ذرا پرے کر دیا دروازے سے۔ ابا لکھ ہی نہیں پائے اور انہوں نے کہا نہیں، مجھے اس طرح سے اپنے کمرے میں بالکل الگ مت کر دو، میرے لیے ضروری ہے کہ میں جانوں کہ باقی کے لوگ، بچے، بیوی، سب لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو یہ ان کا طریقہ بالکل مختلف تھا۔ اوپر سے میں نے ہمیشہ یہ نوٹس کیا تھا کہ جب ان کو کوئی ڈیڈ لائن میٹ کرنی ہوتی، یعنی کہ کوئی فلم کا گانا آج رات ختم کرنا ہی ہے تاکہ کل صبح میں اس کو دے دیں ڈائریکٹر کو، تب ان کو انتہائی غیر ضروری چیزیں یاد آنے لگتی تھیں۔ مثلاً وہ اپنا کبڈ صاف کرنے لگتے تھے، اپنا ڈیسک صاف کرنے لگتے تھے، اس میں کئی ایسے خط جن کو انہوں نے برسوں سے جواب نہیں دیا تھا، اسی وقت یہ ضروری ہو جاتا تھا کہ وہ بے مقصد خط جو ہیں ان کا جواب وہ دینے لگے۔ لیکن بعد میں نے یہ ریئلائز کیا کہ بیسکلی ان کا جو کریٹو پروسیس ہے وہ جب یہ باقی کے کام کر رہے ہوتے تھے تو وہ سائملٹینیسلی چلتا رہتا تھا، اور کہیں اٹ واز دیٹ یوزڈ ٹو گیو دیم دا اسٹرینگتھ ٹو کم آؤٹ ود دا بیوٹیفل پوئٹری دیٹ ہی ڈیڈ۔ کیفی صاحب کی بہت ساری نظمیں مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ ظاہر ہے کہ اول نمبر میں عورت کا ہی لوں گی، جو کہ آج سے 65 سال پہلے انہوں نے لکھی تھی، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ اس میں غیر معمولی نظم ہے وہ، اور آپ دیکھیے اتنے سالوں پہلے انہوں نے لکھی تھی اور آج بھی وہ کتنا فٹ بیٹھتی ہے ہمارے انوائرمنٹ میں۔ مجھے یہ بات ان کی اتنی اچھی لگتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں، تیری ہستی بھی ہے ایک چیز جوانی ہی نہیں، اپنی تاریخ کا عنوان بدلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ یا زندگی جہد میں ہے صبر کے قابو میں نہیں، اڑنے کھلنے میں ہے نکھت غم گیسو میں نہیں، جنت ایک اور ہے جو مرد کے پہلو میں نہیں، اس کی آواز روش پر بھی مچلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ کیفی اپنی مخصوص قسم کی فلمی اور ادبی شاعری کے لیے بہت پسند کیے گئے۔ کیفی اعظمی کی ازدواجی زندگی ہمیشہ خوشگوار رہی۔ انہیں زندگی میں ہندوستانی تہذیب اور فلم و ادب کی عظیم ترین شخصیتوں سے بہت پیار ملا، شہرت اور مقبولیت ملی۔ میں کیفی اعظمی کے بارے میں کچھ کہنے سے پہلے یہ چاہوں گا کہ ان کی ایک لکھنؤ پہ بہت مشہور نظم ہے، ازاں میں بہتے تھے آنسو یہاں، لہو تو نہیں، یہ کوئی اور جگہ ہوگی لکھنؤ تو نہیں، اور یہاں تو چلتی ہیں چھریاں زبان سے، پہلے یہ میر انیس کی آتش کی
गुफ्तगू तो नहीं, ये मी टपक रहा है जो जख्मों से दोनों फिरकों के बगौर देखो, ये इस्लाम का लहू तो नहीं बगौर, और तुम इसका रख लो कोई और नाम मौजू सा, किया है खून से, किया है खून से जो तुमने वो वजू तो नहीं, किया है खून से। बुझा रहे हैं जिसे आप अपने दामन से, कहीं वो आप ही की शम्मे यार ज़ू तो नहीं, कहीं वो और समझ के माल मेरा तुमने जिसको लूटा है, समझ के माल मेरा जिसको तुमने लूटा है, पड़ोसियों वो तुम्हारी आबरू तो नहीं, पढ़ो अज़ा में बहते थे आंसू यहाँ, लहू तो नहीं, ये कोई और जगह होगी लखनऊ। अपने वालिद कैफी आज़मी की याद में शबाना आज़मी यूपी हुकूमत की माली इमदाद से ऑल इंडिया कैफी आज़मी एकेडमी की तामीर के लिए सरगर्म अमल हैं। तो कैफी साहब ने अगर औरत के हुकूक के बारे में लिखा तो ये कोई एक पॉलिटिकली राइट बात है इसलिए नहीं लिखा, बल्कि वो इस पे यकीन रखते थे। और उसके दो ज़िंदा सबूत, एक शौकत कैफी और एक शबाना आज़मी उनकी ज़िंदगी में है कि उन्होंने अपनी बेटी को कैसे पाला, उनके अपनी बीवी से क्या मरासिम थे, वो उसमें क्या हिफ्ज़ मरातिब थे, वो आप जानते हैं। अगर उन्होंने सेकुलरिज्म के बारे में लिखा तो सेकुलरिज्म जो है वो एक उनके लिए खोखला नारा नहीं था या कोई लोगों के दिल जीतने का हरबा नहीं था, ना वोट हासिल करने का, बल्कि वो उनके जीने का तरीक़ा था। वैसे ही रहते थे वो इंसान था कि जो सोचा वो किया, जो कौल था वही फ़ेल था। तो उनके जाने के बाद मैंने एक नज़्म कही जो कि बहरहाल मेरा एक हक़ीर सा इज़हार अक़ीदत है उनकी तरफ। नज़्म का उन्वान है अजीब आदमी था वो, अजीब आदमी था वो, मोहब्बतों का गीत था, बगावतों का राग था, कभी वो सिर्फ फूल था, कभी वो सिर्फ आग था, अजीब आदमी था वो मुफलिसों से कहता था कि दिन बदल भी सकते हैं, वो जाबिरों से कहता था तुम्हारे सर पे सोने के जो ताज हैं कभी पिघल भी सकते हैं, वो बंदिशों से कहता था मैं तुमको तोड़ सकता हूँ, सहूलतों से कहता था मैं तुमको छोड़ सकता हूँ, हवाओं से वो कहता था मैं तुमको मोड़ सकता हूँ, वो ख्वाब से ये कहता था कि तुझको सच करूँगा मैं, वो आरज़ू से कहता था मैं तेरा हम सफ़र हूँ, तेरे साथ ही चलूँगा मैं, तू चाहे जितने दूर भी बना ले अपनी मंजिलें, कभी नहीं थकूँगा मैं। वो ज़िंदगी से कहता था कि तुझको मैं सजाऊँगा, तू मुझसे चाँद मांग ले, मैं चाँद लेके आऊँगा। वो आदमी से कहता था कि आदमी से प्यार कर, उजड़ रही है ये ज़मीं कुछ इसका अब सिंगार कर, अजीब आदमी था वो ज़िंदगी के सारे गम, तमाम दुख, हर एक सितम से कहता था मैं तुमसे जीत जाऊँगा, कि तुमको तो मिटा ही देगा एक रोज़ आदमी,
بھلا ہی دے گا یہ جہاں، میری الگ ہے داستاں۔ وہ آنکھیں جن میں خواب ہے، وہ دل ہے جن میں دھڑکنے، وہ بازو جن میں ہے سکت، وہ ہونٹ جن پہ لفظ ہے، رہوں گا ان کے درمیان کہ جب میں بیت جاؤں گا۔ عجیب آدمی تھا وہ۔